बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सेनेट के ऐवान में होने वाली गर्मा गर्म बहस ने मुल्क की सियासत में एक नया तूफ़ान खड़ा कर दिया है। क्या वाकई तहकीकात के लिए कमेटी बनेगी या ये मामला भी सियासी बयानात तक महदूद रहेगा? अगर इल्ज़ाम गलत साबित हुआ तो मैं इस्तीफ़ा दे दूँगा। ये चैलेंज आज की सियासत का सबसे बड़ा मौजू बन चुका है। पार्टी वफादारी, मुबैना माली लेन देन और क़यादत से जुड़े सवालात ने एक नई सियासी बहस को जन्म दे दिया है। एक जानिब तहकीकात का मुतालबा, दूसरी जानिब मुज़ाकरात की पेशकश। आखिर असल हकीकत क्या है? सेनेट में होने वाली गुफ्तगू ने सोशल मीडिया पर नई बहस और कई अहम सवालात को जन्म दे दिया है। क्या ये सिर्फ सियासी इल्ज़ाम तराशी है या फिर इसके पीछे कोई बड़ी हकीकत पोशीदा है? इमरान खान का नाम, पार्टी नज़्म व ज़ब्त और मुबैना इल्ज़ामात, ये तमाम अवामिल सियासी दर्जा हरारत को मज़ीद बढ़ा रहे हैं। ऐवान में दिया जाने वाला एक खुला चैलेंज आने वाले दिनों में अहम सियासी असरात मुरतब कर सकता है। आज की कार्रवाई ने वाज़ेह कर दिया कि सियासी कशमकश अब सिर्फ टीवी स्क्रीन तक महदूद नहीं रही। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। पहले हम ये वीडियो देख लेते हैं, इसके बाद इस पर आगे बात करेंगे। लिए हैं और सेनेटर बनी है। मैंने कहा वाह, मैंने तो कमाल कर दिया है। ठीक हो गया, क्योंकि हमने तो यहाँ देखा है कि लोग पैसों के लिए बिक जाते हैं, अपनी पार्टी की वफादारियां तोड़ देते हैं। कि ये गई हैं एनडीयू में, वहाँ पे सर सारी पार्टी जाती हैं और हमारा भाई है सनाउल्लाह मस्तिकल, वो भी गया है। खान साहब ने अपनी बहन को क्या कहा, जो ट्वीट चला है बहुत बड़ा लंबा चौड़ा, वो भी मेरे पास है और फिर जो गुफ्तगू हुई है वो भी मेरे पास है कि ये मीर जाफर और मीर सादिक हैं। मैं जिनसे नहीं मिलना चाहता ये उनको जाके मिलते हैं और ये मेरी जान लेना चाहते हैं। अगर ये बात गलत साबित हो सर, आई विल रिजाइन। अगर ये दुरुस्त साबित हो, शी विल रिजाइन। मैं सर आगे ओके हो गया सर, आप कमेटी बनाएं सर। सर आप बिस्मिल्लाह करें, कमेटी बनाएं। ये बात मैं करता हूँ, आप बिस्मिल्लाह करें सर, कमेटी बनाएं। बाबा साहब, मैं इस बात के ऊपर राना सनाउल्लाह साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि राना साहब जी, आप जी खलीतार मैंने कहा ना, उस आपको पता है वो सिंधु हैं, पता है आपको? जनाब चेयरमैन, हाँ, मोहतरम सेनेटर साहिबा ने जो बात की है, उन्होंने कि दोनों फ्रीक जो है वो दोनों फ्रीक और एक दूसरे के मौक़िफ़ को कन्फ्रंट करें और उसके बाद किसी कंसेंसस पे पहुँचें। जमहूरियत इसी चीज़ का नाम है। इसी को कहते हैं कि जमहूरियत जो है वो डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से आगे नहीं बढ़ती। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो हमारे कायदे ऐवान भी हैं, पार्लिमानी लीडर भी हैं, वो रिकॉर्ड पे हैं। उन्होंने 2 मरतबा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस सामने अपोजिशन की जो मुअज़्ज़ज़ क़यादत बैठी थी, उन्हें ये कहा कि आएँ, बैठें और तमाम इश्यूज़ के ऊपर जो है वो हम बैठ के बात करने और इन इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने को तैयार हैं। बल्कि उन्होंने यहाँ तक कहा कि मैं आपको अपने पास नहीं बुलाता, आप स्पीकर साहब के चैम्बर पे रोज़ जाते हैं। हमें आज़ादी पे 14 अगस्त पे जो उन्होंने ये कहा कि आएँ, मिसाके इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए बैठें, बात करें और तमाम इश्यूज़ को जो है, जो पॉलिटिकल इश्यूज़ भी है, जहाँ से आप चाहें बात शुरू कर लें, हम उनको जो है वो रिज़ॉल्व करने को तैयार हैं। अगर जो मोहतरमा सेनेटर साहबा जो बात कर रही हैं, मामला ये है कि उनकी क़यादत जो है, उनकी जो लीडरशिप है, ऑन रिकॉर्ड है कि जी हम इनके साथ जो है वो बात करने को तैयार नहीं हैं। जिनके साथ वो बात करने को तैयार हैं वो उनके साथ बात करने को तैयार नहीं हैं। तो इस सूरत हाल में
ٹھیک ہے وہ یہ ہاؤس کے ساتھ جو ہے وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے، جن کے ساتھ وہ بات کرنے کو تیار ہیں وہ ان کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو اس صورتحال میں ٹھیک ہے وہ یہ ہاؤس جو ہے وہ یہاں پہ اپنا موقف جو ہے وہ ان کو پیش کرنا چاہیے، میڈیا میں بھی پیش کرنا چاہیے، لیکن اس کے مقابل ہمارا بھی یہ موقف ہے کہ قانون اور رولز کے مطابق جو پریزن رولز ہیں وہاں پہ جو ملاقات ہے اس ملاقات کو ملک کے اندر کوئی تحریک چلانے، گورنمنٹ کے خلاف کوئی سینٹیمنٹ ابھارنے یا ایسی صورتحال پیدا کرنے جس سے امن و امان کی صورتحال پیدا ہو، اس کی اجازت نہیں ہے۔ نہ جیل رولز نہ جیل لاز کسی بھی کانوکٹ کو، وہ انڈر ٹرائل ہو یا کانوکٹ ہو، اسے اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ وہ جیل میں بیٹھ کے جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال پیدا کرے۔ یہ جو 3 روز پہلے میٹنگ ہوئی ہے محترمہ عظمیٰ صاحبہ کی جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں، وہاں پہ جو گفتگو ہوئی ہے، جو مختلف ذرائع تک، میڈیا تک، ہم تک پہنچی ہے، اس میں اگر ایک لفظ بھی یہ ہو کہ جو کہ فیملی سے ملاقات سے متعلق ہو تو پھر جو ہے وہ بات ہو سکتی ہے، وہ چیزیں ان کے سامنے بھی رکھی جا سکتی ہیں۔ شکریہ اس گفتگو میں انہوں نے پورا یہی کہا کہ آپ باہر یہ کریں، ایسے کریں، جس بات کا حوالہ دے رہے ہیں خلیل طاہر سندھو صاحب، بالکل یہ بات جو ہے وہ وہاں پہ ہوئی ہے، اور بھی اس طرح کی جو ہے وہ باتیں ہوئی ہیں۔ اپنی پارٹی کے لوگوں کے اوپر پیسے کے لینے دینے کے الزامات ہیں، کسی کو نکال دو، کسی کو رکھ لو۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اگر کمیٹی وہ بنانا چاہتی ہیں تو پہلے وہ اپنی پارٹی کی قیادت سے اس بات کو واضح کروا لیں یا اس کے اوپر انسٹرکشن لے لیں کہ یہ لوگ کسی کے ساتھ بیٹھنے، کسی کے ساتھ گفتگو کرنے یا بیٹھ کے معاملات کو ریزالو کرنے کے لیے تیار بھی ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر یہ تیار ہیں تو ہم بالکل ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں، اور ہم اس سے پہلے پرائم منسٹر نے بھی آفر کیا اور یہ آفر جو ہے وہ آج تک بھی موجود ہے۔ شکریہ رانا صاحب، بہت شکریہ۔ جن کے ساتھ وہ بات کرنے کو تیار ہیں وہ ان کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو اس صورتحال میں ٹھیک ہے وہ یہ ہاؤس جو ہے وہ یہاں پہ اپنا موقف جو ہے وہ ان کو پیش کرنا چاہیے، میڈیا میں بھی پیش کرنا چاہیے، لیکن اس کے مقابل ہمارا بھی یہ موقف ہے کہ قانون اور رولز کے مطابق جو پریزن رولز ہیں وہاں پہ جو ملاقات ہے اس ملاقات کو ملک کے اندر کوئی تحریک چلانے، گورنمنٹ کے خلاف کوئی سینٹیمنٹ ابھارنے یا ایسی صورتحال پیدا کرنے جس سے امن و امان کی صورتحال پیدا ہو، اس کی اجازت نہیں ہے۔ نہ جیل رولز نہ جیل لاز کسی بھی کانوکٹ کو، وہ انڈر ٹرائل ہو یا کانوکٹ ہو، اسے اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ وہ جیل میں بیٹھ کے جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال پیدا کرے۔ یہ جو 3 روز پہلے میٹنگ ہوئی ہے محترمہ عظمیٰ صاحبہ کی جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں، وہاں پہ جو گفتگو ہوئی ہے، جو مختلف ذرائع تک، میڈیا تک، ہم تک پہنچی ہے، اس میں اگر ایک لفظ بھی یہ ہو کہ جو کہ فیملی سے ملاقات سے متعلق ہو تو اب عوام محض دعوے نہیں بلکہ ٹھوس شواہد اور واضح موقف دیکھنا چاہتی ہے۔ اگر تحقیقات کے لیے کمیٹی بنتی ہے تو اس کی رپورٹ عوام کے سامنے آنی چاہیے
تاکہ تمام ابہام دور ہو سکیں۔ سیاست میں الزام لگانا آسان لیکن اسے ثابت کرنا انتہائی مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ یہ معاملہ اب صرف چند افراد کا نہیں بلکہ سیاسی ساکھ اور اعتماد کا سوال بن چکا ہے۔ عوام غور سے دیکھ رہی ہے کہ کون اپنے موقف پر قائم رہتا ہے اور کون پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ مذاکرات اور محض آرائی دونوں کی بات ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عملی طور پر کون سا راستہ اختیار کیا جاتا ہے۔ جمہوری عمل کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے کہ حقائق سامنے آئیں اور شفافیت برقرار رہے۔ آپ کی رائے میں کیا آزاد تحقیقات اس تنازع کی حقیقت سامنے لا سکتی ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ کیا یہ سیاسی دباؤ کا نتیجہ ہے یا واقعی سنجیدہ الزامات کا معاملہ؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کی غیر جانبدار اور شفاف تحقیقات ہونی چاہیے تو اپنی رائے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔